الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. صدق الله مولانا العظيم. هو القادر، هو الحق، هو المعين. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی حد و بشمار احسان کہ اس نے ہمیں نماز فجر با جماعت مسجد میں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ تعالیٰ کا احسان بالائی احسان جس نے ہمیں نماز فجر کے ساتھ درس قرآن کی اس مختصر نشست میں شرکت کی بھی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالی ہمیں نماز فجر کی پابندی نصیب فرمائے، درس قرآن میں شرکت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، قرآن کو سمجھ کے اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سورہ آل عمران کی تفسیر کا سلسلہ جاری ہے. آج انشاءاللہ عزوجل آیت نمبر 137 سے لے کر کم و بیش آیت نمبر 141 تک کی تفسیر سماعت کریں گے. ان آیات کے ترجمہ اور تفسیر کو ساتھ ساتھ سماعت کرتے جائیں. اللہ تبارک و تعالی آل عمران آیت نمبر 137 میں ارشاد فرماتا ہے: قد خلت من قبلكم سنن، تم سے پہلے کئی قوموں کے عروج اور زوال کے طریقے گزر چکے. فسیروا فی الارض، تو زمین میں سیر کرو. فانظروا، اور آنکھوں سے دیکھو. کیف کان عاقبت المکذبین، کہ دعوت حق کو جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا. اس آیہ کریمہ میں کھلی دعوت ہے کفار کو بھی، اہل کتاب کو بھی اور مومنین کو بھی، کہ اس سے پہلے جتنی بھی قومیں گزری ہیں وہ طاقت کے اعتبار سے بھی زیادہ تھیں، جسم کے اعتبار سے بھی زیادہ تھے، ان کے قد بھی بڑے لمبے تھے، ان کی عمریں بھی بڑی لمبی تھیں، مال بھی ان کے پاس بہت زیادہ تھا، لیکن ان سب چیزوں کے باوجود جب انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ کے رسول جو ان کی طرف مبعوث ہوئے ان کی تکذیب کی، ان کی نافرمانی کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری کی پوری بستیوں کو تباہ و برباد فرما دیا. کلام مجید فرقان حمید کے اندر تقریباً 500 کے قریب آیات ایسی ہیں جن کو آیات احکامات کہا جاتا ہے، جن کے اندر مختلف حکم ہیں، حلال حرام ہونے کا حکم، مختلف چیزوں سے منع کیا گیا، کچھ چیزیں کرنے کا حکم دیا گیا. اس طرح کی آیات 500 ہیں، اور اس کے علاوہ تقریباً جو آیات ہیں وہ وعظ و نصیحت پر مشتمل ہیں یا پھر واقعات پر مشتمل ہیں، جن واقعات کا تعلق گزشتہ قوموں سے ہے. پوری پوری قوم کے واقعات کو قرآن کے اندر بیان کیا گیا. قوم عاد کو اٹھا کر دیکھ لیں آپ، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا،
اور قوم عاد کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا۔ جب قوم عاد کی طرف ہود علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، ان کو واعظ و نصیحت کی، اس قوم نے بھی انکار کیا، یہ بت پرست لوگ تھے، انکار کیا، اللہ کے نبی کی دعوت کو جھٹلایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر طوفان کا عذاب نازل فرمایا۔ پورا ایک ہفتہ تک ان پر طوفان آیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس طوفان نے اس قوم کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، ختم ہو گئی یہ قوم۔ قوم عاد کا یہ انجام ہوا۔ قوم ثمود کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور قوم ثمود کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ ان دونوں قوموں کے تذکرے پوری تفصیل ڈیٹیل کے ساتھ تفسیر کے اندر آئے گی، قرآن کے اندر ان کو بیان کیا گیا، اور مفسرین فرماتے ہیں کہ دونوں قوموں کے اندر تقریباً 100 سال کا فاصلہ ہے۔ ایک قوم تباہ ہوئی، 100 سال کے بعد دوسری قوم ہے، اس کی حرکتیں بھی ایسی ہی تھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر بھی عذاب نازل فرمایا۔ قوم صالح اس پر بھی عذاب آیا، انہوں نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ کے نبی کو جھٹلایا، یہ بھی بت پرست تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر دو قسم کا عذاب نازل فرمایا۔ ایک تو شدید قسم کی چنگھاڑ آسمان سے، شدید قسم کی سخت آواز آسمان سے ایسی نازل ہوئی جس نے ان کے جگر کو چیر کر رکھ دیا، جگر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر زلزلے کو نازل فرمایا، ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ اس طرح قوم لوط کا تذکرہ ملتا ہے، یہ وہ قوم تھی جو بدکاری کرنے والی قوم تھی، بدکار قوم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا کہ آسمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پتھروں کی بارش نازل فرمائی، ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، مدین کی طرف شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا، ان کی قوم کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان تھے، اللہ کے نبیوں کو جھٹلانے والے تھے، ناپ تول میں کمی کرنے والے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر بھی عذاب نازل فرمایا۔ تو یہ بڑی بڑی قومیں جو گزری ہیں، قوم عاد، قوم ثمود، ان کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ یہ بڑے بڑے قد والے، بڑے طاقتور، بڑے مالدار، بڑی لمبی عمریں پانے والے لوگ تھے، اتنے طاقتور تھے کہ ہمارے ہاں تو محل تیار کیے جاتے ہیں، یہ محل ان محلات کے سامنے بالکل چھوٹے چھوٹے گھر ہیں، ان لوگوں کے محلات ایسے ہوتے تھے۔ ہمارے محلات کی مضبوطی کیا ہے، ان لوگوں کے محلات کی مضبوطی کے سامنے۔ مفسرین نے لکھا کہ ان کے گرمیوں کے محل اور ہوتے تھے اور سردیوں کے محل اور ہوتے تھے، مال کی فراوانی اتنی، طاقت و قوت اتنی کہ وہ پہاڑوں کو کرید کر محل بنایا کرتے تھے، ان کے گھر کے اندر لنٹر نہیں ہوتے تھے، پہاڑوں کے اندر گھر بنانے والے لوگ، ایسے طاقتور، ایسے پاور والے لوگ۔ لیکن جب انہوں نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ کے نبیوں کو جھٹلایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر جب عذاب نازل فرمایا، تو آج ان کی مکانات کے صرف نشان موجود ہیں، اور وہ بھی عبرت کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قد خلت من قبلکم سنن، کہ بے شک تم سے پہلے کئی قوموں کے عروج و زوال کے کئی طریقے گزر چکے، فسیروا فی الارض، بس زمین میں سیر کرو، فانظروا، اور اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، کیف کان عاقبت المکذبین، کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا۔ یہاں ذکر ہوا کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا، یہ ارشاد نہیں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والے جو تھے، جو گناہ کرنے والے جو تھے، مختلف گناہوں میں مبتلا لوگ تھے، ان کا انجام کیسا ہوا، بلکہ ذکر کیا جھٹلانے والوں کا انجام۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، فرمایا کہ قوموں پر جو عذاب آئے ہیں، وہ اس وقت نہیں آئے جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر رہے تھے، کسی گناہ میں مبتلا تھے، اس وقت عذاب نہیں آیا۔ عذاب اس وقت آیا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا، انبیاء نے انہیں ان گناہوں سے روکنے کی کوشش کی، منع فرمایا، اور انہوں نے انبیاء کی شانوں میں گستاخیاں کی،
تو جب انبیاء کی شانوں میں گستاخیاں کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کو جھٹلایا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی نبیوں کے جھٹلانے کی وجہ سے ان قوموں کو عذاب میں مبتلا فرمایا۔ اسی وجہ سے جھٹلانے کا ذکر یہاں موجود ہے۔ فانظروا، اپنی آنکھوں سے دیکھو، کیف کان عاقبت المکذبین، کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا۔ اسی وجہ سے علماء فرماتے ہیں کہ عبرت حاصل کرنے کے لیے ایسے مقامات کا سفر اختیار کرنا کہ جو گزشتہ قوموں کے مقامات ہیں جن پر عذاب نازل ہوا، اگر وہ عبرت حاصل کرنے کے لیے ہے تو ایسا سفر اچھا ہے کہ دیکھ کر بندہ یہ اندازہ لگائے کہ ہم کیا ہیں، یہ کیسی کیسی قومیں گزری ہیں، اگر یہ تباہ و برباد ہو سکتی ہیں تو ہم گناہوں کی وجہ سے کیوں تباہ و برباد نہیں ہو سکتے۔ تو اپنے آپ کو ڈرائیں، عبرت حاصل کریں۔ تو عبرت حاصل کرنے کے لیے سفر کرنا یہ درست ہے، اچھا ہے۔ اور اسی طرح کچھ مقامات ایسے ہیں کہ جہاں سے برکت حاصل کرنے کے لیے سفر کرنا بھی بہت اچھا ہے۔ برکت حاصل کرنے کے لیے سفر کہاں کا کیا جاتا ہے؟ ان مقامات کا کہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور وہ مقامات وہ والے مقامات ہیں کہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے اللہ کے ولی موجود ہیں۔ اللہ کا ولی جب دنیا کے اندر بقید حیات ہوتا ہے، زندگی میں ہوتا ہے، زندہ ہوتا ہے حیات ظاہری کے ساتھ، تو اس کا فیض لوگوں میں جاری ہوتا ہے، لیکن جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کا فیض اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کی ایک مثال، بہت بڑی ہستی ہیں پاکستان کی، انہوں نے ایک مثال بیان فرمائی۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، اللہ کی ولی کی مثال، اس کی فیض کی مثال ایسے ہے، اپنی چھڑی کو پکڑ کر انہوں نے کھڑا کیا، ارشاد فرمایا دیکھو اس کا کتنا حصہ زمین پر لگا ہوا ہے، تھوڑا سا۔ فرمایا کہ جب اللہ کا ولی زندہ ہوتا ہے تو بقید حیات، ظاہری حیات کے ساتھ ہوتا ہے، تو اس کا فیض ایسے ہی ہے، اتنا ہی ہے جتنا اس چھڑی نے زمین کا حصہ گھیرا ہوا ہے، اور پھر چھڑی کو لٹا دیا۔ اور فرمایا کہ جب اللہ کا ولی اس دنیا سے پردہ کر جاتا ہے تو اس کا فیض اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے جتنا یہ لکڑی کا حصہ بڑھ گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ولیوں کو بڑی برکتیں عطا فرمائی ہیں۔ تو عبرت حاصل کرنے کے لیے سفر کرنا بھی اچھا ہے، اور برکتیں حاصل کرنے کے لیے، نصیحتیں حاصل کرنے کے لیے اللہ کے ولیوں کی بارگاہوں کے اندر جانا بھی بڑا مستحسن ہے، بڑا اچھا ہے۔ وہاں جائیں تو جا کر پتہ چلتا ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری والی زندگی گزار کر چلے جائیں تو بے شک 100 سال گزریں، یا 200 سال گزریں، یا 500 سال گزر چکے ہوں، یا 1000 سال ہی کیوں نہ گزر چکے ہوں، میلہ آج بھی لگا ہوا ہے، رونقیں آج بھی لگی ہوئی ہیں۔ آپ چلے جائیں داتا صاحب، رات کے ٹائم جائیں، سحری کے ٹائم جائیں، دن کے ٹائم جائیں، آپ کو لوگوں کے ریل پیل وہاں نظر آئے گی، دیوانوں کا ہجوم وہاں نظر آئے گا۔ یہ کیا وجہ ہے؟ داتا صاحب نے ایسا کیا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان پر عمل کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کیا، اور دوسروں کو اس کی ترغیب دی، دین اپنایا، دین لوگوں تک پہنچایا۔ آج بھی ان کا نام زندہ ہے، وہ خود بھی زندہ ہے، اللہ کا ولی بھی زندہ ہے، ان کے نام بھی زندہ ہے، ان کی برکتیں بھی زندہ ہیں۔ تو اس لیے اللہ کے ولیوں کے مزارات پر برکت حاصل کرنے کے لیے جانا بھی مستحسن ہے، اور ایسے مقامات جو عذابات کے مقامات ہیں وہاں عبرت حاصل کرنے کے لیے جانا بھی اچھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فسیروا فی الارض، زمین میں سیر کرو۔ زمین میں صرف سیر کرنا عیاشی کرنے کے لیے یہ پسندیدہ نہیں ہے، ہر چیز کو ہم صرف کرتے ہیں، کہیں بھی جاتے ہیں مال خرچ ہوتا ہے، تو یہ مال خرچ جو ہو رہا ہے حلال طریقے سے بھی کمایا ہوا ہے تو اس کا حساب کتاب دینا ہے۔ کہیں بھی جانا ہو تو نیتیں اچھی ہونی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی نیتیں بھی عطا فرمائے۔ ارشاد فرمایا فسیروا فی الارض، زمین میں سیر کرو، فانظروا، اور اپنی آنکھوں سے دیکھو، کیف کان عاقبت المکذبین، کہ جھٹلانے والوں کا کیسا انجام ہوا۔ ارشاد فرمایا ھذا بیان للناس، یہ ایک بیان ہے لوگوں کے سمجھانے کے لیے، وہدن، اور یہ ہدایت ہے، وموعظۃ للمتقین، اور پرہیزگاروں کے لیے یہ نصیحت، یہ قرآن کی آیات، یہ پرہیزگاروں کے لیے نصیحتیں ہیں، پرہیزگار ان سے
नसीहतें हासिल करते हैं, ये सिर्फ सवाब के लिए नहीं है, सिर्फ बरकत हासिल करने के लिए नहीं है, सिर्फ चूमने के लिए नहीं है। हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें कि हर कोई शख्स ये गौर करे, गौर करने वाली बात है कि उसने अपनी पूरी जिंदगी में क्या ऐसा हुआ कि इस किताब को, कुरान को सिर्फ एक मर्तबा समझकर पढ़ने की कोशिश की हो कि मैं मुकम्मल कुरान एक मर्तबा समझकर पढ़ लूं पूरी जिंदगी में। किसी की जिंदगी 30 साल, 40, 50, 60 साल हो गई है, तो क्या कोशिश की कभी कि कम अज कम इस कुरान को तो सही तरीके से समझ के पढ़ लूं? नहीं, आपको इल्ला माशाअल्लाह कोई मिलेगा जो कुरान को समझ के पढ़ने वाला है। हाँ, कुरान पाक को बरकत हासिल करने के लिए पढ़ने वाले आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। वो दो दो सपारे दिन के अंदर पढ़ लेते हैं, 3-3 सपारे पढ़ लेते हैं, अच्छा है, सवाब है, पढ़ना चाहिए, बरकत हासिल करने के लिए भी पढ़ना चाहिए। लेकिन ये याद रहे कि सूफिया फरमाते हैं कि कुरान के एक रुकू को समझ के तर्जुमा तफसीर के साथ पढ़ना, ये बगैर समझे पूरा कुरान एक मर्तबा से जायद मर्तबा पढ़ने से ये एक रुकू पढ़ना अफजल है, इसकी ये बरकत है। क्यों? कुरान असल में समझ के पढ़ने के लिए आया, कुरान अमल करने के लिए आया, कुरान सिर्फ इसाले सवाब करने के लिए नहीं आया। तो काश के हम जिंदगी में, अपनी जिंदगी हमारी ऐसी हो जाए कि हम जिंदगी में बार बार कुरान को समझना शुरू कर दें। ये जो फजर का जो तफसीर का सिलसिला है ना, ये कुरान समझने का एक ज़ौक और शौक दिलाने के लिए है। अल्लाह ताला हमें कुरान समझने की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है, हादा बयानुल लिन्नास, ये लोगों के लिए बयान है, व हुदन और हिदायत है, व मौईदतुल लिल मुत्तकीन, और मुत्तकीन के लिए, परहेजगारों के लिए ये नसीहत है। अल्लाह तबारक ताला हम सबको कुरान की मोहब्बत नसीब फरमाए, कुरान को समझने की तौफीक अता फरमाए, कुरान के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। ये मुबारक अय्याम चल रही हैं, अल्लाह तबारक व ताला इन अय्याम में हमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्रुल्लाह करने की, कुरान की तिलावत करने की, नेक अमाल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन व सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। يا رب العالمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين اے مولائے کریم ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین ہم تیری بارگاہ میں رجوع کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، مولا ہماری گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما، آئندہ گناہوں سے، حرام کاموں سے، ناجائز کاموں سے، تیری نافرمانیوں سے مولا ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین نفس و شیطان کے شرور سے ہمیں محفوظ فرما، برے لوگوں کے شر سے، بری نظروں سے، حاسدین کے حسد سے، شریروں کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ مولا ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما، ہمارے والدین کی بے حساب مغفرت فرما، ہمارے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہمیں سجدوں کی لذت، عبادتوں کا ذوق و شوق نصیب فرما، اپنی نمازوں کی حفاظت کی توفیق نصیب فرما، قرآن کی محبت نصیب فرما، قرآن کو پڑھنا، سمجھنا، اس پر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان بنا۔ یا رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ فلسطین کے مسلمانوں پر اپنا فضل فرما، یا رب العالمین مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں پر اپنا فضل فرما، پاک و ہند کے مسلمانوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی خیر فرما، اندرونی بیرونی خطرات سے اس کی حفاظت فرما۔ یا رب العالمین پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہمارے بیماروں کو شفا نصیب فرما، ہماری ظاہری باطنی بیماریاں شفا میں تبدیل فرما، جو قرضدار ہیں مولا ان کی قرضداریاں دور فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد نصیب فرما، جن بچوں بچیوں کی رشتوں میں رکاوٹیں مولا اپنے فضل سے ان کی رشتوں کی رکاوٹوں کو دور فرما کے اچھے نیک صالح رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ
हम सब के रिस्क में, माल में, जान में, औलाद में, घर बार में बरकतें वसाइत अता फरमा। तमाम किस्म की आफतों से, बलाओं, मुसीबतों से, हादसात से, परेशानियों, आजमाइशों, जिल्लत और रसवाइयों से हम सबको, हमारे घर बार को महफूज फरमा। मौला हम सबको भी हज मबरूर की सआदत नसीब फरमा। प्यारा प्यारा मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार देखना नसीब फरमा। जो मांगा वो अता फरमा, ना मांग सके हमारे हक में बेहतर है बिन मांगे अता फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिही واصحابه اجمعين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم।